بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فقد قال سيد المرسلين محمد المجتبى صلى الله تعالى عليه وسلم دائما أبدا إن هذه الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا من السام قلت وما السام قال الموت رواه البخاري واخرجه في كتاب الطب ارشاد فرمو رسول پاکو صلی اللہ علیہ وسلم دائما ابدا ان هذه الحبۃ السوداء یقینا یکرهن دان بلیک سیڈز یت اس کلونجی چھونا شفاء من کل داء یچو پیت دیس باپت شفا الا من السام مگر سام خطر شن یہ علاج کے راوی عرض کرا وم السام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السام کیا گو قال الموت ارشاد فرمو سگو موت موت ورائج تمام داجن ہن دوا رب العالمین کلونجی منز الحبت السودا بلیک سیڈ اسمز تھومت بخاری شریف مسلم شریف اس من سواری ہر مقامن پیٹ یہ ارشاد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم موجود سوش خوش نصیب مسلمان بلکہ انسان یہ سندس گرس من ہمیشہ کلونجی آئیسے اور ہمیشہ امیوک کم بیش استعمال آئیسے بہترین طریق امیوک استعمال اگش یہ کہ بوائلڈ آبس من سو راتس ترس تراؤنی بلیک سیڈز کلونجی اور صبح شو وشناون سارنی افراد خانہن شو امیش تریشن تصید ہے کن مزید ساد تریش رلیت مزید اس یکو ماش شہد دیا تھوڑا بہت حسب ضرورت ترائیت اتے کن زنجبیل اتے شونٹ چھونا تھوڑا سا دار چینی یت سنگین وبہ سندر نمونیا سندر شی غیر معمولی مبارک بجتے مشروب اس پیز لکٹن بڑن تمام بائی مانن تی باقی انسانی برادری تی کسرت سان پھول ڈے چینی یعنی حسب ضرورت اور گلاس اک گلاس یا اک کپ یا زکپ تقریباً شی لیٹ ست لیٹ دوہس بیئی مختلف تجربات مشاہدات تو ایکسپرٹن ہن مشور پیش نظر تھیت پزی سٹیم استعمال کرون یعنی آب بہا یہ سٹیم تھی گش لگ بھگ پانچ شی لیٹ انسان آز استعمال کرون انشاءاللہ العزیز رب العالمین دی پنی خصوصی عنایت سیت سارنی شفا ام بیمار نشتی باقی بیماری نشتی آبس من شی مخلوقات حیات و جعلنا من الماء کل شی حی پرت کان چیز بنو اس آب سیت چائے کھوت زیادہ مفید شی ساد تریش مگر اکثر اوقاتن مز گس انسان گرم گرم تریش چن خصوصا سردی مز اور خصوصا یل شید خراب آسی کانس تی شخص لکٹ ایسن بوڑ ایسن مرد ایسن خاتون ایسن امس پزی امیک سٹیم تی استعمال کرن اور یوتا چلس تیوتا گرم گرم تریش استعمال کرن واری ہائی لائٹی ٹھنڈ چیز نہیں استعمال کرن بالکل کہیں رب العالمین عز شان و جل جلالو تائن ذاتی سبائین چھ پریت انسان خصوصاً تو باقی مخلوقاتن تے عموماً امیون سسٹم تو دفاعی نظام یس پروٹیکشن چھ فراہم کرن انسانس جرمن خلاف تم جراثیم یہ مضر صحت چاسا تمن سیتن سے سیود دماغ جنگ کران ہمیشہ پزی پریت انسانس یہ امیون سسٹم دفاعی نظام مضبوط سے مضبوط بناون یہ دفاعی نظام مضبوط بناون باپت پزی ایسی مختلف چیز استعمال کریں خاص طور پر ڈیٹس یعنی کھزر یہ چھو کنگ ایلیمنٹ یا کنگ فوڈ یہوی اس سو پاکیز تظیم شان طیب رزق یس عطا کر رب العالمین حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دائما ابدا بے حضرت مریم ام عیسی علیہ السلام حسب ضرورت پزن کھزر تی استعمال کریں چاہے لوکل استن یا بہترین قسمک آؤٹ سائڈ کسن اتھے کہیں چھ رب سنیم سے سنتر چھو لیوم چھو آملو چھو کیوی چھو دارچینی چھو گاجر چھو اتھے کہیں لال مرچ چھو
مشروم چھ ژوٹن ہند سرکہ چھ ایپل وینگر یتھ ونان ام چیز خصوصاً دفاعی نظام اس یہ امیون سسٹم ات زبردست بوسٹ کران زبردست ترقی دیوان بی پز پرت انسانس بقدر ضرورت آرام تراون زیادہ شنگ سیتن شی دفاعی نظام کمزور گسان بیشن اکسی پوسچرس پہ اکسی حیاتس پہ بہت روزن کی مختلف طریقن من بجو پنی زندگی گزارن کوئی ساتن لار ترائیت کوئی سات کھڑا کوئی سات بہت کوئی سات کرسی استعمال کریں کوئی سات ٹہلن پنس کمرس اندر کہینی ورزشن سانز سبدی انتظام سبدی تیل پز پن ہیری لگ بھگ ست لٹ اٹھ لٹ دہ لٹ وسن کھسن اتی بدنس اندر گیس یہ دفاعی نظام مضبوط دفاعی نظامس سو زبردست تباہی مچاوان سٹرس ٹینشن دباؤ غم ہم اہل ایمان پز زیادہ رب العالمین پن مہمات پن ضروری کامی دینی اسن دنیاوی اسن یہ پز افوز امری اللہ بشس پن سری معاملہ ربس حوالہ کران سہ سٹھا عظیم شان الوکیل رسول کریمن سلسمن تان آو ارشاد رب المشرق والمغرب فاتخذه وکیلا مشرق و مغرب ساری کائنات مالکی کل رب العالمین سوئی بنائی ہن تہ پن کارساز ڈسپینسر آف آل افیئرس چاہے دینی اسن دنیای اسن تم صرف رب العالمینس اس پز لائٹ روزن لط روزن اس کمزور مخلوق بی شات غمس ہمس من رب اس ناراض کمزور مخلوق اسی چھو تی میانین کامین مز مداخلت دیوان یت کن چھو زبردست خطر غم چھو کرا خوشک دم غم ہم رلت چھو بنان بم ایم سٹین چھو انسان زبردست ہلاکت پیش ایوان اتھے کن چھ تمباکو نوشی سگریٹ نوشی زبردست بربادی لنگسن کرن اور زبردست چھ چسٹس تباہی مچاوان یمو کھوت زیادہ چھو وائن شراب ڈرگس نشاور چیز امیون سسٹم بلکہ بدنی سرسی نظامس چھ تہو بالا کرا زبردست ہلاکتس مز تراوا اتھے کن بیڈ فوڈ ہیبٹس کھین چین خراب عادات تمو نش پز پن پان بچاون یہ بدن یہ صحت یم غیر معمولی نعمس اولی نعمت ایمان تم پت چھ صحت و عافیت گونیت پز ایمانس رش کرین تم پت صحت و عافیت سکون قلبس راحت دل بیاخ اک چیز کثیر الفوائد یت واریا بینیفٹس خاص طور پر بلڈ پریشر اتھے کن شوگر بیمار ات لہسن روحن یت ونان ات بہتر نماز فجر پورت لکٹ لکٹ پیس کرت اسس مز تراون پیٹھ تریش چین اور یہ واریا واریا فوائد تھوا تو امیک تہ پز گرس مز انتظام تھاون امی دفاعی نظام باپت یہ تہ واریا مفید اتھے کن یل پیور دود آس زامت دود کثیر الفوائد کثیر البرکہ بیل ظاہری بطنی جرائمو نش قبائرو نش گناہو نش نافرمانیو نش بدخصلتو نش بچو یوتاہ بنی انشاء اللہ العزیز برکت سانی زندگی تہ سانی صحتس تہ اور دلس یہ سکون گرن یہ برکت رنگ رنگ سپدی یاری رنگ رنگ سپدی زلزلان سز دفاع تہ حفاظت بے نصرت رب العالمین بنین سارنی بہترین صالح طیب انسان سن آزائے بدن بنائن سری فرما بردار خصوصاً شرارت تو زبان.